کہ ہمارے مدرسے کے طلبہ محمد سے گزارش کرتا ہوں کہ ہم سب کو بالغ مرد عورت کی دعائیں جنازہ سنا دیجیے. الحمدللہ چپل چھوڑ کر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانسانا. اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان. جی ماشاء اللہ. آپ سے آئے کہ گزارش کرتا ہوں کہ غسول میں کتنے فرض ہیں؟ تین. اور غسول کی سنتیں کتنے ہیں؟ پانچ. جی شرائط نماز کتنے ہیں؟ سات. جی فرائض تیمم کتنے ہیں؟ تین. جی ماشاء اللہ. نماز کی کل 51 سنت. نماز کی کل سنتیں کتنے ہیں؟ 51. جی میں آپ سے ایک حدیث کی کچھ سوال کرتا ہوں, آپ اس کا جواب فرمائیں. لَتُسَبُّنَّ صُفُوفَكُمْ أَوْ لَيُخَالِفَنَّ اللَّهُ بَيْنَ وُجُوهِكُمْ. نماز میں صفے سیدھی رکھو ورنہ اللہ تعالیٰ تمہارے درمیان اختلاف ڈال دے گا. انا خاتم النبیین لا نبی کیا بعدی. میں آخری نبی ہوں, میرے بعد کوئی نبی نہیں. جی ماشاء اللہ, بہت بہت آپ کا ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ ان کے علم میں برکت ادا فرمائے. جی اللہ کے آپ کو کتنے نام یاد ہے؟ میں بولیے. 99. مالک الملک, سارے جہاں کا مالک. الملک بادشاہ. القدوس یاد پاکیزہ. المقسط امند انصاف کرنے والا. جی اب دوسرے طالبات کو میں دعوت دیتا ہوں کہ سبحانی آئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.